बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुबह वतन के साथ मैं हूँ नवीद निज़ामी। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, दुआओं में हमें भी शामिल रखते होंगे। सुबह वतन आपका अपना प्रोग्राम जिसका आपको इंतज़ार रहता है, और पिछले प्रोग्राम के मुताबिक ये प्रोग्राम भी उसी सिलसिले की कड़ी है। जो कल बात हमने की थी कि सेनेटर प्रोफेसर साजिद मीर रहमहुल्लाह इस दुनिया से रुखसत हुए, और बहुत सारी उनकी यादें हैं, बातें हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, बहुत से ऐसे विज़न के मामलात हैं जिनको डिस्कस करना ज़रूरी है, समझना ज़रूरी है। ज़िंदगी किस तरह से गुजारी और हमें क्या सिखा के वो गए हैं, इन पे हम बात करेंगे, आने वाले दिनों में भी बात करेंगे। लेकिन मामला कुछ यूँ है कि क्या सिर्फ बात करना काफ़ी होगा? हमें ये चीज़ जहन में रखनी भी ज़रूरी होगी कि ऐसे काम जो हमारे सामने एक मिसाल के तौर पर सामने आए, उनको अपनी अमली ज़िंदगियों में शामिल करें। पैगाम टीवी मीडिया का किरदार और दीन की तबलीग के लिए, दावत दीन के लिए उनकी काविशें क्या रही हैं, और आज हम जो दुनिया के कोने कोने तक सुने जाते हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया के हर उस मुल्क, शहर, इलाके में देखे सुने जाते हैं, जब वहाँ से हमें मैसेज आता है, कोई राब्ता करता है, तो हमें समझ लगती है कि विज़न कितना बड़ा था। आज इसी विज़न पे बात करेंगे हम कि पैगाम टीवी, हमारा मीडिया का किरदार, वो पौधा जो उनके हाथों का लगा आज एक तनावर दरख्त बन चुका है, जिसके नीचे, जिसके साए के नीचे, जिसके शेल्टर के नीचे बहुत सारी नई कौंपलें जन्म ले रही हैं, और वो सब दीन की तबलीग के हवाले से, दावत दीन के हवाले से, कुरान और सुन्नत को आप तक और उन लोगों तक पहुँचाने के हवाले से है जिनको दीन की तड़प है, तलब है, और शायद कहीं ऐसे लोगों की बड़ी तादाद भी मौजूद है जो मिसकंसेप्शन और ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग्स में मुब्तला हैं जो दीन इस्लाम में हैं ही नहीं। इसमें हम बात भी करेंगे और तफसीली बात करेंगे। बड़ी मुअज़्ज़िज़ शख्सियात भी हमें ज्वाइन करेंगी। प्रोग्राम को तफसीलन देखिएगा। प्रोग्राम का आगाज़ करता हूँ, और आपको पता है कि तिलावत कुरान करीम से आगाज़ किया जाता है, और फिर आपके सवालात शामिल किए जाते हैं, करने का काम बताया जाता है, आज की किताब के हवाले से आपको आगाह करते हैं। और मौजू आज जिस पे हमने गुफ्तगू करनी है, जिसको हम टॉपिक ऑफ द डे कहा करते हैं, आज वो मौजू है कि दावत दीन के लिए मीडिया का इस्तेमाल, साजिद मीर रहमहुल्लाह का विज़न क्या था, इस पे हम बात करेंगे। इससे पहले कि मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का तारुफ़ करवाऊँ, चंद गुजारिशात मेरे ज़िम्मे होती हैं जो मैं आपको बताता हूँ कि सुबह वतन आप तक पहुँचाने के लिए हमें ताउन भी हासिल रहता है। आज भी हमें ताउन हासिल है दारुस्सलाम इंटरनेशनल, सलवा बनास्पति एंड कुकिंग ऑयल, नेमत बनास्पति एंड कुकिंग ऑयल, और हसीन हबीब ट्रेडिंग प्राइवेट लिमिटेड का। इन तमाम के इश्तराक से प्रोग्राम आप तक पहुँचाया जा रहा है। इसके साथ साथ आप शरई सवालात के जवाबात के लिए हमसे रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर लीजिए। हमारा नंबर है 042-111-700-000, यानी 042-111-700 और 000। इस पर आप डायल कीजिए, गुफ्तगू कीजिए, और जहन में रखें कि जब आप कॉल करें तो टीवी का वॉल्यूम, टीवी की आवाज़ बंद कर लिया करें। इसके साथ व्हाट्सअप नंबर भी है 0321-565-2000, यानी 0321-565-2000। यहाँ पे आप अपना ऑडियो और रिटन मैसेज भेज सकते हैं, अपने सवालात के जवाबात जानने के लिए रब्ता कर सकते हैं, ख्वाबों की ताबीर के हवाले से, जादू जन्नात के हवाले से, या अपनी राय जो आप हमें बताना चाहते हैं, आगाह करना चाहते हैं, ऑडियो रिटन मैसेज की सूरत में आप हमें शेयर कर दीजिए। मुअज़्ज़िज़ मेहमान आज जो स्टूडियोज़ में मैंने मदू कर रखे हैं तिलावत कुरान करीम के लिए, हमारे साथ मौजूद हैं क़ारी बरकतुल्लाह साहब। इनको खुश आमदीद कहेंगे। क़ारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। क़ारी साहब के साथ मौजूद हैं जी फ़ाज़िल मदीना यूनिवर्सिटी, हदीस और शरई उलूम के उस्ताद, PhD स्कॉलर, आपके सवालात के जवाबात देने वाले डॉक्टर मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह। मुअज़्ज़िज़ मेहमान जी जो मेरे साथ मौजूद हैं, और गुफ्तगू से पहले क़ारी साहब से गुजारिश करते हैं तिलावत कुरान करीम से आगाज़ कीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू
وأنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعظكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوا الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह जज़ाकल्लाह। कैसे अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। मुफ्ती साहब खुलासा बयान कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। निज़ामी भाई कारी साहब ने जो आयत तिलावत फरमाई, इनमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो अल्लाह ने हमें रिज़्क़ दिया है, जो हमें अता किया है, जो माल दौलत दी है, उसको अल्लाह की राह में ख़र्च करने का हुक्म दिया है। ख़र्च करेंगे तो अल्लाह की तरफ से बरकतें भी आएंगी, रहमतें भी आएंगी, और ख़र्च ना करेंगे, कंजूसी और बुखल से काम लेंगे तो फिर मुसीबतें भी आएंगी, आफतें भी आएंगी, रुकावटें भी आएंगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हर रोज़ 2 फरिश्ते आसमान से उतरते हैं और वो दुआ करते हैं, और फरिश्तों की दुआ अल्लाह के हुक्म से होती है तो कबूल भी होगी। एक फ़रिश्ता कहता है अल्लाहुम्मा आति मुनफ़िक़न खलफ़न, अल्लाह जो तेरी राह में ख़र्च करता है उसको मज़ीद अता फरमा। और दूसरा कहता है अल्लाहुम्मा आति मुमसिकन तलफ़न, अल्लाह कंजूस आदमी का माल बर्बाद हो जाए, तो यकीनन ये दुआ कबूल हो जाती है। और दूसरा अदब इन आयात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये सिखाया है कि जो अल्लाह की राह में दो तो अच्छी चीज़ दो, नकम्मी घटिया और बेकार चीज़ अल्लाह की राह में ना दो कि अगर बिलफर्द वो वही या उस जैसी चीज़ तुम्हें दी जाए तो तुम कभी कबूल नहीं करोगे। तो ऐसी चीज़ क्यों देते हो? हमारे एक बुज़ुर्ग थे, हमारे साथ यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे, वो बड़ी प्यारी बात करते थे। वो कहते भट्टी साहब, जब मेरे दरवाजे पर कोई आता है ना फ़कीर मांगने वाला, तो मैं उसको अपनी फ्रिज में से निकाल के ताज़ा खाना देता हूँ या बेहतरीन चीज़ देता हूँ, कल की या परसों की पड़ी हुई नहीं देता। मैंने कहा वो क्यों? कहता वो तो गरीब आदमी ले ही लेगा,
لیکن یار میری طبیعت گوارا نہیں کرتی کہ وہ چیز جو ہم نے بچی ہوئی ہے ہم کھانا پسند نہیں کر رہے اس کو میں کیسے دے دوں؟ اور وہ بھی دے کس کے نام پہ؟ اللہ کے نام، اللہ کے نام پہ. اللہ تو صحابہ کرام اللہ کے نام پر بہترین سے بہترین چیزیں خرچ کیا کرتے تھے. عبداللہ ابن عمر نے ایک خوبصورت قیمتی ترین لونڈی خریدی اور اس کو خریدنے کے بعد اس کو فوراً ہی اللہ کی راہ میں آزاد بھی کر دیا. اللہ اکبر. تو پوچھنے والے نے پوچھا حضرت آپ نے اتنی چاہت کے ساتھ اتنے پیسے خرچ کر کے اس کو خریدا تھا اور اس سے کوئی خدمت لیے بغیر ہی اللہ کی راہ میں آزاد کر دیے؟ وہ کہتے ہیں میرا رب کہتا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، کہ نیکی تم اس وقت پاؤ گے جب تم اپنی محبوب ترین چیز اللہ کی راہ میں دو گے. تو یہ لونڈی مجھے پسند بھی بہت تھی، قیمتی بھی بڑی تھی، میری چاہت بھی بہت تھی، میں نے خریدی اور اب اللہ کے اس حکم پر کہ اپنی محبوب ترین چیزیں اللہ کی راہ میں دو، اللہ کی راہ میں ذات کر دی. تو یہ تھا جذبہ صحابہ کرام کا. اللہ تعالیٰ ہمیں اسی طرح توجہ دلا رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں جب دو تو ہلکی چیز نہیں دو، بیکار چیز نہیں دو، اچھی چیز دو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. مجھے بھٹی صاحب کی اس بات سے ایک اور چیز ذہن میں آ گئی ابھی کہ عید قربان کی آمد ہے، ہم اس کے قریب ترین ہوتے جا رہے ہیں. تو عید پہ ہم اکثر کوشش کرتے ہیں کہ خوبصورت جانور خریدے جو ہمارے دل کو لگے، جیب کے مطابق، حیثیت کے مطابق، اور پھر ہم وہ قربان کرتے ہیں. اور کچھ اعلیٰ ظرف لوگ تو بچپن سے پالتے ہیں اس بچے کو، بڑا کرتے ہیں جو وہ دل کے قریب ہو جاتا ہے. تو وہ مناظر ویڈیوز میں دیکھتے ہیں کہ جو وہ قربان کر رہے ہوتے ہیں. اس سے 2 مہینے پہلے جانور پالا ہے؟ نہیں. ہائے ہائے ہائے. وہ جانور جو آپ 2 3 4 مہینے یا سال پہلے لے لیں جی، اور اس کو دودھ پلائیں، لسی پلائیں، دالیں کھلا کے موٹا تازہ نہلائیں دھلائیں، اس کو قربانی کرتے وقت جو رکت ہوتی ہے نا وہ پھر برداشت سے یہ اللہ کی راہ میں قربان کرنا کہ پسندیدہ چیز قربان کریں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ٹھیک ہے جی، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے اور اللہ کی راہ میں ہم بہترین سے بہترین چیز، محبوب ترین چیز، پسندیدہ ترین چیز جو ہمارے دل کے قریب ہو، جب وہ دیتے ہیں تو پھر نیکی کا مزہ آتا ہے، پھر پتہ چلتا ہے. ٹھیک ہے جی، آج کی کتاب کے حوالے سے آپ کو بتاتا ہوں، اور کتاب بڑی مزے کی، مجھے بڑی اچھی لگی، جس کا ٹائٹل ہے دی کویسٹ آف ٹروتھ. دی کویسٹ آف ٹروتھ. ابھی میں دکھاؤں گا نہیں، مجھے اس کا ایک چیپٹر شروع کا بڑا پیارا لگا. لکھتے ہیں شروع میں جی، اراؤنڈ 4000 years ago in the distant land of Babylonia lived a boy called Ibrahim. He was intelligent, brave, patient, and obedient. Unlike others, he was a seeker of truth. He asked questions about everything, including the radicals or his people did and the gods they worshipped. یہ بڑی خوبصورت کتاب ہے اور مجھے بڑا انٹرسٹنگ لگا اس کو پڑھنا. یہ دیکھیے جی، میں کتاب دکھا رہا ہوں. قرآن ٹیلز می اسٹوریز. قرآن کریم ہمیں جو اس میں تفصیلات موجود ہیں، جو کہانیاں، جو واقعات، حقیقت پہ مبنی جو چیزیں ہیں وہ موجود ہیں. قرآنی واقعات کہانی کے انداز میں انگلش زبان میں زیر نظر کتاب سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے منتخب واقعات پر مشتمل ہے. نسل نو کے اندر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو بڑھانے ڈالنے کے لیے یہ اور زندگی کا لاہ عمل طے کرنے کے لیے یہ بہترین رہنمائی ہے. اور اگر آپ یہ کتاب حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ کتاب آپ کی مسلم لائبریری میں ہو، تو دارالسلام کے تمام شو رومز پہ، آؤٹ لیٹس پہ فزیکلی اویلیبل ہے. بائی دی وے دیر آر 3 parts آف دس بک. یہ پہلا پارٹ میرے ہاتھ میں ہے اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں باقی پارٹس جو ہیں اس کی 3 اور بھی جو ایڈیشنز ہیں، جلدیں ہیں، وہ بھی میں شامل کروں گا. تمام شو رومز پہ اویلیبل ہے. اور اگر آپ آن لائن اس کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں، darussalam.pk پہ جائیے، آرڈر کیجئے. آپ کے آن لائن بھی دستیاب ہے آج کی کتاب دی کویسٹ آف ٹروتھ. یہ کتاب کو ڈسپلے کر دیتے ہیں جی. ٹھیک ہے، آج کے پروگرام کے پہلے کالر، ان کو شامل کرتے ہیں جی. السلام علیکم. لائن ڈراپ ہو گئی ہے، جیسے ہی وہ شامل ہوتے ہیں دوبارہ تو ہم شامل کریں گے. مجھے کمنٹس بھی آ رہے ہیں. الیاس ملک صاحب نے لکھا ہے، وقار صاحب نے لکھا ہے. اچھا، وقار صاحب تو اپنا سوال پوچھ رہے ہیں. الیاس ملک صاحب وہی کہہ رہے ہیں کہ جی امیر محترم کو رخصت ہوئے 4 دن ہو گئے ہیں، لیکن دل ماننے کو تیار نہیں ہے کہ وہ ہم میں نہیں رہے. اللہ پاک امیر محترم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. بڑی صاحب پھر کرنے کا کام جان لیتے ہیں زمین والے. جی ماشاءاللہ. ابھی بات ہو رہی تھی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے جی.
تو اللہ توفیق دے تو خرچ کرنے والے تو بے تحاشا خرچ کرتے ہیں، اللہ قبول فرمائے۔ تو آج کا وظیفہ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے متعلق ہی ہے، لیکن وہ خرچ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قال لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ وہ کلمات ہیں، عظیم ترین کلمات، اللہ کو محبوب ترین کلمات، جو ہم کئی دعاؤں میں شامل کر چکے ہیں، لیکن آج اس وظیفے میں اس کا اجر و ثواب سنیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے یہ 10 مرتبہ یہ کلمات پڑھے، 10 مرتبہ، دن پڑھیں رات پڑھیں، جب بھی پڑھ لیں، کان کمن اعتق 4 انفس من ولد اسماعیل علیہ السلام۔ ان 10 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنے کا اجر و ثواب اتنا ہوگا جیسے کسی بندے نے اپنی دولت خرچ کر کے اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے 4 غلام آزاد کیے ہوں۔ ایک غلام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں 1000 دینار یا 12000 درہم کا تھا۔ 1000 دینار کا مطلب ہے تقریباً 4.25 کلو سونا۔ اللہ اکبر۔ 4 کلو بھی لے لیں، 4 کلو سونے کی قیمت کتنی ہے اس وقت؟ کلو میں کروڑوں میں، کروڑوں روپے۔ کلو میں تو بہت سے تولہ آ جائیں گے۔ ہاں، تو کروڑوں روپے لگا کے جو بندہ 4 غلام، اور وہ بھی اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے، جو کہ افضل ترین انسانیت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان ہے۔ آپ کے خاندان میں سے اگر کوئی غلام مل جائیں تو 4 غلام کروڑوں روپے خرچ کر کے جتنا ثواب ان کا ہوگا اتنا ہی یہ 10 دفعہ کلمات پڑھنے کا اس بندے کو ملے گا۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ آج کے پروگرام کے پہلے کالر ہیں جی، ان کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مسز عارف سیالکوٹ سے کال کر رہی ہیں جی، بہت شکریہ آپ نے کال کی ہے، فرمائیے کیا پوچھیں گی؟ سب سے پہلے تو میرا آپ سب کو بہت زیادہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوسرا میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں جو گھروں میں جنات وغیرہ ہو جاتے ہیں اب تو سورہ بقرہ کہتے ہیں کہ پڑھیں، تو سورہ بقرہ کو کتنی دفعہ پڑھنا چاہیے اور کب تک پڑھنا چاہیے؟ جی ٹھیک ہے، شکریہ آپ نے کال کی، میں جواب لیتا ہوں۔ مفتی صاحب فرمائی اس حوالے سے سورہ بقرہ۔ سورہ بقرہ کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم، اقرأوا سورۃ البقرہ، سورۃ البقرہ پڑھتے رہو۔ جی۔ فإن أخذها برکہ، اس کو پڑھیں گے، اس پر عمل کریں گے تو برکت ہی برکت ہے۔ تو اب یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنی دیر تک اللہ سے برکتیں لینا چاہتے ہیں۔ تو کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جو کہے کہ مجھے ایک لمحے کے لیے بھی برکت نہیں چاہیے، تو اگر برکتیں چاہیے تو ہر روز پڑھیں، جب تک اللہ توفیق ہمت دیتا ہے پڑھتے رہیں، اور اس کو چھوڑ دینا یہ حسرت کا باعث ہوگا، ندامت کا باعث ہوگا کہ میں نے اتنا بڑا ثواب ضائع کر دیا۔ ولا یستطیع الباطل، اور جادوگر اس کا توڑ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو میری بہن نے پوچھا کہ کتنی بار پڑھیں؟ پڑھتے رہیں جب تک آپ کے گھر میں مسئلہ ہے، اس وقت تک تو علاج کے لیے پڑھتے رہیں، علاج ہو جائے تو اللہ کے شکر کے لیے پڑھتے رہیں، تلاوت لگاتے رہیں، روزانہ صبح کے ٹائم پر لگا دیں اونچی آواز سے تلاوت، خود بھی پڑھیں جتنا پڑھا جا سکے، اور ایک دفعہ تلاوت لگائیں اور پوری سورہ بقرہ مکمل ہو جائے گھر میں اونچی آواز سے، تو برکت ہی برکت ہے اللہ کے فضل سے۔ تو آپ خود جتنی پڑھ سکیں، 2 رکوع، 4 رکوع، آدھا پارہ، 1 پارہ، پوری جتنی بھی روزانہ پڑھ سکے پڑھ لیں۔ ہمارے ایک دوست ہیں ماشاءاللہ، وہ تھوڑے سے بیمار ہوئے تھے، تو یہ ویسے 2.5 پارے ہیں، ذرا مشکل تو ہوتا ہے، لیکن وہ کہتے تھے کہ میں روزانہ 3 بار بھی سورہ بقرہ پڑھتا ہوں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تو ایسے بھی خوش نصیب ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ہمت اور توفیق دے، تو جتنی پڑھ سکیں روزانہ کی بنیادوں پر پڑھتے رہیں۔ ٹھیک ہے، بریک پہ جانا، لیکن اس سے پہلے ایک کویسچن چھوٹا سا، اس کا جواب دے دیں۔ وقار صاحب لکھتے ہیں کہ مجھے غصہ بہت زیادہ آتا ہے اور چلا بھی فوراً جاتا ہے، جس کی وجہ سے میں سارا دن پریشان رہتا ہوں۔ اچھا، آئی ڈی وقار ہے، لکھنے والی ہماری کوئی بہن ہے، پریشان رہتی ہوں، اس کا مجھے کوئی حل بتا دیں۔ یہ تو بڑی اچھی بات ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بہترین انسان وہ ہے جس کو غصہ دیر سے آئے اور جلدی چلا جائے۔ جی۔ لیکن یہ جس کو غصہ جلدی آتا ہے اور جلدی چلا جاتا ہے، یہ بھی بہتر ہے۔ برا وہ شخص ہے کہ جس کو جلدی غصہ آئے اور دیر سے جائے، یہ بندہ اچھا نہیں ہے۔ تو جس کو جلدی آ جاتا ہے، جلدی چلا بھی جاتا ہے، یہ بہت اچھی بات ہے۔
اور ان کو ندامت بھی رہتی ہے کہ سارا دن پریشان رہتے ہیں. تو یہ بڑی ہی خوش نصیبی کی بات ہے کہ بندہ اپنے غصے پر خود کو ہی ملامت کرے کہ یار میں نے یہ کیا کر دیا ہے. جی تو غصے کا حال یہ ہے کہ جیسے ہی غصہ آنے لگے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ، یہ کلمات پڑھ کے اپنی بائیں جانب اس طرح منہ کر کے اس طرح تھوک دیں تو وہ شیطان جو غصہ دلا رہا تھا وہ دفع ہو جائے گا. تو یہ علاج آپ 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا مستقل بنیادوں پر یہ علاج کارگر ہو جائے گا اور آپ کو غصہ آنا کم ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی. اور یہاں پہ ایک بریک ہے، بریک کے بعد ہم دوبارہ آئیں گے اور آپ کے سوالات جوابات اور گفتگو کو کنٹینیو کریں گے. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. کچھ کمنٹس یوٹیوب کے لائیو لنک پہ میرے پاس موجود ہیں. مفتی صاحب رقیہ حمید ہماری ریگولر ویور ہیں، دیکھنے والی ہیں، لکھتی ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میری بھانجی کا آپریٹ ہوا ہے، اس کی کنڈیشن بہت سیریس ہے، دعا کی ریکویسٹ ہے، اللہ پاک نظر کرم فرمائے. اللہ تعالیٰ جن کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، آمین. رحمت سے ان کو صحت یاب فرما دے. آمین. انشاءاللہ. انشاءاللہ آمین. کالر ہیں جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں بھائی آپ؟ محمد رضوان بہاول نگر سے. میں بالکل ٹھیک ہوں محمد رضوان، بہت شکریہ آپ نے کال کی ہے. فرمائیے کیا پوچھنا ہے آج آپ نے؟ جی میں نے آج بھٹی صاحب سے پہلے تو بات کرنی. السلام علیکم بھٹی صاحب، کیا حال ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی الحمدللہ. جی آج کا میرا سوال یہ ہے کہ جو چونٹی ہوتی ہے نا گھر میں نکلتی ہیں، بلیک کلر کے کیڑے مکوڑے نکلتے ہیں، جی جی کب کرتے ہیں گھر میں؟ اچھا کوئی بندہ میڈیسن ڈال کے ختم کر سکتا ہے یا نہیں، مار سکتے ہیں؟ اچھا چلیں ٹھیک ہے، شکریہ آپ نے کال کی. میں جواب لیتا ہوں. فرمائیے بھٹی صاحب. اگر تو آپ کا گھر کا فرش کچا ہے تو کچے گھر میں تو عموماً چونٹیاں رہتی ہیں، ان کا بھی ٹھکانہ ہے. اگر وہ آپ کو پریشان نہیں کرتی، آپ کے کچن میں داخل ہو کے آپ کا سامان خراب نہیں کرتی تو کسی ایک کونے میں ان کو بھی رہنے دیں. اللہ کی مخلوق ہے، ٹھیک. اللہ نے آپ کو بڑا سارا گھر دیا ہوا تو ایک کونے خدرے میں اگر وہ رہتی ہیں تو رہنے دیں. اور اگر وہ آپ کو کچن میں، گھر میں، بستروں پر تنگ کرتی ہیں تو پھر بھی ان کو مارنے کی بجائے بازار سے ایک پاؤڈر ملتا ہے، جس پاؤڈر کو آپ اس طرح چھڑک دیں گے تو وہ اس کی سمیل سے ہی بھاگ جائیں گی، دوبارہ نہیں آئیں گی. ٹھیک. تو آپ کو مارے نہ، کوشش کریں کہ اللہ کی مخلوق ہے اس کو مارے نہ. لیکن اگر وہ اذیت دیتی ہیں، کاٹتی ہیں بندوں کو، بڑے جو کیڑے ہوتے ہیں نا وہ بڑا زبردست کاٹتے ہیں، تو پھر ان کو کسی حد تک بگانے کے لیے اگر آپ کو زہریلی سپرے بھی کرے تو بھی جائز ہے. لیکن کسی بھی طریقے سے آگ سے نہیں جلانا. تو ان کو مارنے کے لیے، بگانے کے لیے اگر سپرے کر لیں، پاؤڈر چھڑک لیں تو یہ درست ہے، آپ کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت جب وہ آپ کو تکلیف دیتی ہوں. لیکن اگر وہ کچا گھر ہے، حویلی ہے، وہ کسی دیوار میں، کسی کونے خدرے میں ان کی بیل ہے تو پھر رہنے دیں. ایک دفعہ مجھے اس مکوڑے نے کاٹا، جو کالا والا بڑا کہہ رہے ہیں، میں ہاتھ رکھ کے بیٹھا ہوا تھا، اپنے دھیان پتہ نہیں چلا. جب اس نے کاٹا تو آپ یقین کیجئے مفتی صاحب، باقاعدہ اچھا خاصا بلڈ نکلا، ایسا زبردست کاٹا. وہ سوجن بھی ہوگی، شدید تکلیف ہوئی. ہاں جی. ٹھیک ہے. کالر ہے جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسز امیر صاحبہ لاہور سے کال کریں جی. شکریہ آپ نے کال کی. جی فرمائیے. بس پروگرام آپ کا دیکھتے ہیں اور جو ہمارے جیسے لوگوں کے علم میں باتیں نہیں ہوتی وہ ہمیں یہاں سے پتہ چلتی ہیں. جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کام میں بہت خیر و برکت ڈالے اور اللہ تعالیٰ آپ کی نیکیاں قبول فرمائے. جزاکم اللہ خیر. بہت شکریہ. جی اچھا بیٹے جی، میرے نا سوال تھوڑا سا یوں ہے جی. میری سسٹر ہے تو ان کی نا بیٹی کو 1 مہینہ پہلے طلاق ہو گئی.
अच्छा जी जी, तलाक उन्होंने 3 लफ्ज कहे, ठीक है, जी 3 बार यानी कहे। जी अब कुछ जो मुफ्ती हैं वो ये कहते हैं कि ये हो चुकी है, कुछ जो है हमने पूछवाया तो वो ये कहते हैं कि नहीं हुई है। जी तो एक तो जरा तफसील से इसके बारे में बताइए कि हम किसकी तरफ जाएं, इधर जाएं या उधर जाएं। ठीक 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 है। है और दूसरी बात ये जी। कि अब 2 बच्चे हैं, बेटा बेटी, जी तो अगर फर्ज करो कि ये रिश्ता खत्म हो गया है तो वो बहन मेरी ये चाहती है कि भाई बच्चों के हमें कस्टडी दे, ठीक जी है, बच्चे माँ के पास हैं अभी, बच्चों की कस्टडी दे और साथ में बच्चों के जो अखराजात हैं वो, और साथ में जिंदगी मौत का कोई भरोसा नहीं है, जो उसके अपने फादर के साथ जो जायदाद में हुकूक है, हिस्सा है, वो अभी से बच्चों के नाम कर दें ताकि ये बच्चे किराए के मकान में ना रहे, अपने घर में रहे, खुद वो करोड़ों की कोठी में रह रहे। जी ठीक है, बहुत तो ये शुक्रिया। हम ये चाहते हैं कि बच्चों की सेफ्टी, तो इस बारे में हमें पूरी तरह तफसील से मुफ्ती साहब से कहिएगा कि हमें समझा दें। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया जी तो आपने हमारा कॉल ये की। सवाल करना उनसे ये हक करना जायज है कि नहीं? ठीक है जी, शुक्रिया आपने कॉल की, मैं जवाब लेता हूँ। मुफ्ती साहब फरमाइए इस हवाले से। हाँ जी, पहली बात तो ये है कि अल्लाह के कुरान और उसके मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक एक तलाक हो गई है। जब कोई शख्स, कोई खामद अपनी बीवी को जहालत की बिना पर भी अगर कहता ना कि 3 तलाक़ें में उसने दे दी हैं, तो एक तलाक तो बहरहाल हो गई है। अब इस तलाक के बाद 3 माह या 3 महीने से रुजू की मुद्दत है। अब वो खामद अगर सुलह करना चाहे तो कुरान और सुन्नत के मुताबिक उसको हक हासिल है कि वो इद्दत के अंदर अंदर सुलह कर सकता है, बगैर किसी जुर्माने के, बगैर किसी फिदिये के, बगैर किसी कफ़ारे के सुलह कर सकता है। लेकिन जैसे वो कह रहे हैं कि वो एक तो जाहिल है और दूसरा बद दिमाग भी है कि मैं तो फलां को फॉलो करता हूँ तो इसलिए मैं तलाक दे दी है, वो रखना नहीं दीन चाहता, को फॉलो करें, वो बिल्कुल रखना नहीं चाहता, दूसरी सूरत है। हाँ, वो रखना ही नहीं चाहता। और अब उसकी मर्जी है, अगर रखना नहीं चाहता तो बच्चे जब तक बालिग नहीं हैं माँ का ही हक है, कस्टडी मांगने की ज़रूरत ही नहीं, शरीयत ने पहले से दी हुई है कि बच्चे जब तक बालिग नहीं हैं या ये खातून आगे शादी नहीं करती उस वक़्त तक बच्चे वालदा के पास ही रहेंगे जी। और वालिद इनका ख़र्चा देगा। ये शरीयत के तयशुदा उसूल है कि बच्चों का ख़र्चा भी देगा और अगर उनको रहायश की ज़रूरत है रहायश भी उसमें शामिल है, रहायश भी देगा, सब कुछ देगा। लेकिन ये मुतालबा करना कि वो अपने वालिद की जायदाद में से जो उसको शौहर को मिलनी है वो अभी से बेटों का नाम लगा दे, ये गैर शरई है। अभी तो उसकी जायदाद उसको भी नहीं मिली तो वो बच्चों के नाम कैसे कर सकता है? अभी उसके दादा, बच्चों के दादा ज़िंदा है माशाल्लाह, तो बाप भी ज़िंदा है, तो वरासत उस वक़्त होती है जब दादा दुनिया से जाएगा, फिर बेटे को मिलेगी, और जब ये बेटा दुनिया से जाएगा तब इसकी औलाद को शिफ्ट होगी, उससे पहले नहीं। तो ये मुतालबा गैर शरई है। अलबत्ता अखराजात और रहायश का बंदोबस्त वो कर आप उनसे मांग सकते हैं। ठीक है। रिटर्न में आए हमारी बहन है इरफात शेख, लिखती हैं अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताद मोहतरम शेख अजमल भट्टी साहब और नज़ामी भाई साहब को मेरा सलाम। अल्लाह सुब्हानो तआला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। इंडिया कश्मीर से आपकी बहन ये प्रोग्राम देख रही है। माशाल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। जीते रहिए बहन, और ऐसी प्रोग्राम देखते रहिए, सीखते रहिए। यही हमारा पैगाम टीवी का मोटिव भी है, मकसद भी है। अच्छा, रिटर्न में कुछ क्वेश्चंस हैं मुफ्ती साहब। पूछा गया है कि हमने कर्ज दिया था, वापसी पर प्राइज बॉन्ड्स मिले, अगर इनाम निकल आए तो क्या करें? माशाल्लाह, ये तो किस्मत पूरी निकल आई है। हाँ जी। इन्होंने इनाम लेने के लिए प्राइज बॉन्ड खरीदे नहीं हैं जी। इनको बतौर कर्ज मिले हैं, और अब अचानक अगर वो निकल आता है तो ले लें, कोई अर्ज नहीं है। ठीक है, अब वो तो मालिक हैं क्योंकि उनको रकम में वो मिला है, रकम के तौर पर वही मालिक है उसके। वैसे हाउ लकी दे यार, अगर उनका निकल आता है तो माशाल्लाह बड़ी अमाउंट आ जाएगी। किस्मत पूरी, मैंने कहा ना, किस्मत पूरी। तो इसमें शरीयत क्या कहती है कि प्राइस बॉन्ड से अगर इनाम निकल आए तो? प्राइस बॉन्ड अगर इस नीयत से खरीदे जाए ना कि ये इनाम निकलेगा तो हम वसूल करेंगे, तो फिर तो ये जुए की एक स्कीम है ना। ठीक, जुआ है, सूद का उनसर भी इसमें मौजूद है। तो अगर इन्होंने इस नीयत से लिए ही नहीं बल्कि उनको तो दिए गए कर्ज की सूरत में वापस कर्जा वापस करना था, पैसे नहीं है, बाउंड है, ले ले। ठीक, तो प्राइस बॉन्ड और पैसे तकरीबन सेम ही है इस्तेमाल के लिहाज से। जी। उन्होंने वो ले लिए, अब अचानक वो निकल आया तो ले ले। ठीक है। कॉलर और हैं जी, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मे जी, याहिया कैसे हैं आप? और काड़ा से कॉल करें। जी मेरी बहन अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, फरमाइए। अल्लाह ताला आपको आफियत के साथ रखे और उस्ताद मोहतरम को भी जज़ाकुमुल्लाह मेरी खैरा। तरफ से बहुत सारी दुआएं, अल्लाह ताला इन पर भी अपनी बहुत सारी बरकतें नाज़िल फरमाए। आमीन आमीन। जी बहन। नवीद भाई, आज से मैंने सिर्फ एप्रिसिएशन के लिए कॉल की है कि माशाल्लाह आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है जज़ाकल्लाह। और स्पेशली जो टॉप ऑफ द लिस्ट है उस्ताद यहाँ पर मोहतरम हैं, तो इनका नाम तो है ही लेकिन पीछे भी एक लंबी लाइन है जी। तो इनके लिए बहुत सारी दुआएं। इनके बाद मेरी जो मदर इन लॉ है उनकी तरफ से स्पेशली जो मौलाना आतिफ इलियास साहब का जो प्रोग्राम आप लोग कंडक्ट करते हैं और यहाँ पर मतलब ऑनर करते हैं जी, तो उनकी तरफ से बहुत सारी दुआएं उनके लिए जी जरूर जरूर। और मेरी मदर इन लॉ की तरफ से बहुत सारा प्यार उनके लिए जी और वो इतना उनको दुआएं देती हैं सुनते हुए कि हम लोग वहाँ पे जाके नहीं समझ पाते, तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने हम लोगों के लिए इतना अच्छा इंतजाम कर रखा है। अल्हम्दुलिल्लाह तो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला आप सबके दर्जात भी बुलंद फरमाए। इवन डायरेक्टर से लेके आपके जो स्पॉट बॉय तक हैं सबके लिए बहुत सारी दुआएं। जज़ाकल्लाह। सबके घर में बहुत सारी खैर व बरकत नाज़िल फरमाए जज़ाकल्लाह और आप हम लोगों को भी अपनी दुआओं में याद रखिए इंशाअल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला। बहुत शुक्रिया, जीते रहिए, खुश रहिए, आबाद रहिए। जैसा आपने आतिफ इलियास साहब के बारे में बात की, हमारे बड़े प्यारे भाई हैं, हमारे साथी हैं और माशाल्लाह बड़े कम्पिटेंट हमारे साथी हैं। सो इसी तरह से अब सारे मिलकर कोशिशें कर रहे हैं और आपने जिस तरह खुले दिल से टॉप से लेके बॉटम तक जितने भी हमारे टीम मेंबर्स हैं सबके लिए दुआ का कहा और सबको दुआ दी। अल्लाह ताला उसको कबूल करे और आप भी खुश व आबाद रहिए। अच्छा जी, आगे एक क्वेश्चन है, लिखते हैं वालिद साहब ने सारी ज़िंदगी अम्मी को तंग किया, अब वो वफ़ात पा गई हैं। मेरे वालिद ने दूसरी शादी 36 साल की खातून से की है और मुझे जायदाद में से कुछ नहीं दिया। मेरी बेटी की शादी पर भी नहीं आए, मैं बहुत परेशान हूँ, क्या करूँ? अल्लाहुल मुस्तान। तो ये मसलन इनके वालिद और वालदा की आपस में चपकलश की वजह से ये सारा नफरत पड़ी हुई है ना। अब उन्होंने शादी कर ली है तो शादी पर तो इतराज़ बहरहाल नहीं बनता जी। शादी तो उनका शरई हक़ है, वो 36 साल की उम्र से वालिद से करेंगे या 26 साल वो तो उसको इतराज़ नहीं है। अलबत्ता जो बेटी को महरूम किया हुआ है ये एक मल्ले नज़र है। बेटी के साथ सिला रहमी की ज़रूरत है, शफ़क़त की ज़रूरत है, पिदरी मोहब्बत की ज़रूरत है जी। और उनकी वरासत का हिस्सा वो कहते नहीं दिया तो वरासत अभी वो दुनिया में मौजूद है, वरासत अभी बनी नहीं है ना। वरासत तब बनेगी जब वालिद दुनिया से चला जाएगा। तो अभी तो आप उनसे मोहब्बत मांग सकती हैं, शफ़क़त मांग सकती हैं। अपनी बेटी की शादी पर वो आए नहीं हैं, इस पर वो आप उनसे गिला कर सकती हैं कि नाना अपनी नवासी की शादी में शिरकत नहीं की उसने, तो अपनी मोहब्बत नहीं दी, कोई मतलब तावन नहीं किया। इस पर शिकवा करना बहरहाल आपका बनता है और वालिद साहब को भी सोचना चाहिए कि चले इनकी वालदा के साथ आपकी सारी ज़िंदगी जो चपकलई थी वो चली गई, आप भी गुस्सा छोड़ दें, कम अज़ कम अपनी बेटी के साथ अपनी नवासी के साथ तो मोहब्बत रखें जी। तो उनके साथ शफ़क़त की ज़रूरत है, मोहब्बत की ज़रूरत है। ठीक ठीक। आगे क्वेश्चन पूछा गया है, अम्मी या अब्बू बुलाते हैं, मैं नमाज़ पढ़ रही होती हूँ, मैं नमाज मुख्तसर करूँ या कोई और तरीका इख्तियार करूँ क्योंकि वो आवाज़ पर आवाज़ देते हैं। अल्लाहु अकबर। बुजुर्ग है ना। हाँ जी। पहला इंतज़ाम तो ये किया जा सकता है कि आप उनकी ज़रूरियात उनको देकर जी, उनको बताकर अब्बू अम्मी अब मैं नमाज़ पढ़ने लगी हूँ, पढ़ लूँ, तो ये बेहतरीन हो जाएगा। उनको चाय चाहिए, पानी चाहिए, मेडिसिन चाहिए, खाने पीने की चीज़ चाहिए तो पहले पूछ लें, एक दफ़ा पूछ कर उनके टेबल पर रख के फिर आप नमाज़ शुरू कर लें, फिर तो ठीक हो जाएगा ना। लेकिन बिलफर्द अगर उनको अचानक एमरजेंसी ज़रूरत पड़ जाती है तो फ़र्द नमाज आप जल्दी जल्दी मुकम्मल कर लें और नफल नमाज अगर हो तो तोड़ के भी चली जाएं। ठीक। नफल नमाज हो तो छोड़ दें, वालिदैन का हुक्म आपके लिए ज़रूरी है तो आप नफल नमाज छोड़ें, सुनते छोड़ दें और वालिदैन की पहले बात सुनें, उनकी ज़रूरत पूरी करें और बाद में पढ़ लें। और अगर फ़र्द हूँ आखिर में पहुँचे हुए तो जल्दी जल्दी सलाम फेर कर उनकी बात सुन लें। ठीक ठीक है। वालिदैन का कितना एहतराम है, कितना रुतबा है, समझ लगती है। कॉलर हैं जी हमारे साथ यास्मीन साहिबा जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। लाहौर से कॉल करने का बहुत शुक्रिया यास्मीन साहिबा, पूछिए क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल ये है कि मैंने अपने मियाँ के लिए इज्जत की, मैं पूछना चाहती हूँ इसका कितना सवाब है और हर वक्त उनकी बख्शिश के लिए दुआ करती रहती हूँ। तो सवाल ये है कि मेरे मियाँ जब आपका प्रोग्राम लगता था बड़े शौक से देखते थे, उनकी डेथ हो गई है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और 5 माह से वो
ٹی وی کی آواز بند کر دیں. ان کے لیے دعا کرے, ان کے لیے دعا کرے. جی ٹھیک ہے. ہاں, اور ابھی بھی بہت دعا کرتی ہوں ان کے لیے, بس کی دعا کرتی ہوں اللہ انہیں جنت میں جگہ دے. پہلے خوابوں میں آتے تھے. اچھا, بات ہے, خوابوں میں آتے تھے, ملتے تھے, اب بہت کم ہو گیا. مجھے سوال کوئی بتائیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی آپ نے کال کی. آئی کین انڈرسٹینڈ, میں ان کی فیلنگ سمجھ رہا تھا کہ جیسے وہ بار بار رپیٹ کر رہی ہیں بات. ایک عمر کا حصہ ہوتا ہے جو اکٹھے گزرے, اور پھر اس کے بعد جب وہ ساتھ نہ رہے تو پھر تکلیف ہوتی ہے. گزارش یہ بھی ہے کہ جب آپ کال کیا کریں ٹی وی کی آواز, ٹی وی کا والیوم بند کر لیا کریں تاکہ پراپر طریقے سے بات ہو سکے. اس سوال کا میں جواب لیتا ہوں, لیکن ابھی ہمیں ایک بریک پہ جانا ہے. بریک کے بعد جب دوبارہ ہم حاضر ہوں گے اس سوال کا جواب بھی دیں گے اور مزید بات کریں گے, گفتگو آگے بڑھائیں گے. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. اس سے پہلے کہ میں سوال کا جواب دوں, جو لاسٹ کالر ہمارے ساتھ موجود تھے, ہمارے ساتھ بریک سے پہلے ہمیں جوائن کر رکھا تھا قاری برکت اللہ صاحب نے, جو کہ اب ہم سے رخصت ہو چکے ہیں اسٹوڈیو سے, اور ابھی ہمیں ایک اور بڑی شخصیت جوائن کر چکے ہیں, ڈاکٹر عبدالغفور راشد صاحب, ممبر اسلامی نظریاتی کونسل ہیں. ان کو ویلکم کریں گے اپنے شو میں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. طبیعت ٹھیک ہے, خیریت سے ہیں آپ ڈاکٹر؟ الحمدللہ. الحمدللہ جی. ڈاکٹر صاحب گفتگو کرنی ہے, بہت ساری یادیں شیئر کرنی ہیں, بہت ساری چیزیں آپ سے جاننی ہیں ہم نے. اس سے پہلے ایک ذمہ داری ہے, کویسچن ایک ہمیں ابھی آیا تھا تو وہ شامل کر لیتے ہیں, مفتی صاحب سے اس کا جواب لیتے ہیں. مفتی صاحب جواب دیجئے کہ وہ بہن نے کہا تھا کہ رخصت ہو گئے 5 ماہ پہلے ان کے شوہر نامدار. سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ جی ان کی خامد کی بخشش فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, اور لاحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. آمین. وہ بہن کہہ رہی تھی جی میں بہت دعا کرتی ہوں, تو یہ مرنے والے کا حق ہے, ان کے لیے دعا کریں, اور ان کی محبت ہے کہ ابھی تک ان کے لیے مسلسل بخشش کی دعا کر رہی ہیں. وہ پوچھ رہی تھی جی عدت کا ثواب کتنا ہے. جی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, ایک صحابیہ آئی تو پوچھا کہ تمہارا اپنے خاوند کے ساتھ تعلق کیسا ہے, خدمت کیسے کرتی ہو؟ کہنے کہ اللہ کے نبی میں اپنی پوری کوشش کر کے خدمت کرتی ہوں, کوئی کسر نہیں چھوڑتی. تو آپ نے فرمایا تو دیکھ لو انما ہوا جنتک و نارک, تمہارا خاوند ہی تمہاری جنت بھی ہے, تمہاری جہنم بھی ہے. اگر وہ تو اس سے راضی ہے, خوش ہے, تو تیری جنت ہے, اور اگر وہ ناخوش ہے تو پھر تیری جہنم تیار ہو رہی ہے. تو یہ خاتون کتنی خوش قسمت ہیں کہ راضی خوشی خاوند اللہ کے پاس پہنچا ہے, اور ابھی یہ محبت کے ساتھ اس لیے دعائیں کر رہی ہیں. عدت اس کا شرعی حق ہے, وہ پورا کر رہی ہیں. تو انشاءاللہ ان کو اللہ کی رحمت سے جنت ملنے کی امید رکھنی چاہیے. ان کے یہ سارے ایکشن جتنے بھی دعا ہے, بخشش کی دعا ہے, عدت پوری کرنا ہے, خاوند کا احساس ہے, خاوند کی محبت ہے, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ان کو بھی جنت عطا فرمائیں گے. آمین آمین. ہم چونکہ بات یہ بھی کریں گے کہ جو یادیں ہیں اور جو ویژن ہے جو پروفیسر ساجد میر رحمہ اللہ کا دعوت دین کے حوالے سے ان کا جو ایک ویژن تھا, اس پہ ہم نے بات کرنی ہے. ڈاکٹر صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا ماشاءاللہ بڑا ایک عرصہ ہے, بڑا ساتھ ہے, بڑی محبت بھرا ایک ایسا ٹینیور ہے کہ جس کو ایک ایک کر کے اگر ہم ڈسکس کرنا شروع کریں تو شاید بہت ٹائم لگے اس پہ. میں چند ایک گزارشات آپ کے سامنے رکھوں گا, آپ شیئر کیجئے گا کہ آپ کا چونکہ ساتھ رہا ہے, کئی ذمہ داریوں میں آپ ان کے ساتھ شریک رہے ہیں, اس رفاقت کو اس وقت آپ کیسے یاد کرتے ہیں؟ بہت شکریہ, ایک اہم موضوع کے لیے گفتگو کرنے کا موقع فراہم کیا آپ نے. ویلکم سر, ویلکم. رفاقت کی بات ہے, میرے خیال ہے 1984-85 سے ہماری رفاقت شروع ہوئی, اور تعدم
हयात ये सिलसिला जारी रहा। सुबह देखी, शामें देखी, दिन रात के सफ़र भी किए और बहुत कुछ देखा, बहुत कुछ सीखा इस दौरान। यकीन मानिए कि प्रोफेसर साजिद मीर, जिसे आज हम मरहूम कह रहे हैं, एक बहुत बड़ी शख्सियत थे। वतन अजीज़ का एक नामवर नाम सियासत में, लंबा अरसा उन्होंने पार्लियामेंट में गुजारा और बल्कि सियासतदानों ने उनसे बहुत कुछ सीखा। और ख़तीब भी अच्छे, मुदर्रिस भी अच्छे, ख़ासकर जो थी ना उनमें लीडराना क्वालिटी वो बड़ी ज़बरदस्त थी। मैं इसी में थोड़ी सी बात करूँगा। सर, इस बात को उन्होंने पढ़ भी रखा था। पिछले कुछ सालों में मैंने लीडर्स ट्रेनिंग वर्कशॉप्स करवाई हैं हमारे यूथ के लिए, नौजवानों के लिए, असातिज़ा वर्कर्स के लिए, ख़ासकर जो लीडर्स थे उनको बुलाते थे उनकी ट्रेनिंग के लिए। तो पहली मर्तबा जब मैंने इस टॉपिक में उनकी गुफ्तगू सुनी, मैं हैरान रह गया। इतना मसरूफ़ आदमी और इतना मुताला, और फिर वो बड़ी तैयारी करके आए थे। जब प्रोग्राम से फ़ारिग हुए तो मुझे कहने लगे कि आपके प्रोग्राम ने मुझे बड़ा तंग किया है। मैंने कहा क्या हुआ? मैंने कहा कि इस टॉपिक पे बोलना है, मैं ज़रा तैयारी करके जाऊं। तो वाकई उन्होंने वो कुछ हिंट्स लिखे हुए थे और वो बड़े नायाब और नापैद किस्म के थे। कुरान और सुन्नत के हवाले तो बिलाशुबा मौजूद थे। ये तो हमारा टॉपिक है सबका। तो दुनिया में जो बड़े बड़े लीडर्स हैं, उनकी जो क्वालिटीज़ हैं, उनके जो सेइंग्स हैं, वो सारी उन्होंने चीदा चीदा उनमें से वो लिख रखे थे और बयान भी किए। और फिर वो अमली तौर पर, सिर्फ उन्होंने पढ़ा नहीं, अमली तौर पर उन्होंने इसकी तनफीज़ भी की अमली ज़िंदगी में। मसलन उनकी बहुत बड़ी क्वालिटी ये थी कि आज भी आप ड्राइवर को बुला लें, गार्ड को बुला लें या किसी बड़े लीडर को बुला लें, उनसे पूछें कि क्या मामला आपका, वो कहेगा कि मेरा उनसे एक बड़ा ज़ाती ताल्लुक़ था। ये एक ताल्लुक़ में बांधना, ये एक बहुत बड़ी क्वालिटी है लीडर में। ये कम लोगों में होती है। हर बंदा ये ज़ाहिर करे, शो करे कि मेरा उससे बड़ा एक ज़ाती ताल्लुक़ था। और यकीनन इसके लिए राब्ता ज़रूरी है, एक दूसरे की हमदर्दी ज़रूरी है, दूसरे की बात सुनना ज़रूरी है, उसको वेटेज देना ज़रूरी है, ये चीज़ें। दूसरी बड़ी बात ये थी कि अपने सराउंडिंग में जितने लोग हैं जी, साथी हैं, रफ़क़ा हैं, बड़े छोटे, उनसे क्या काम लेना है जी, और किसको किस माज पे खड़ा करना है, किसकी कौन सी जिम्मेदारी लगानी है और कितने एतमाद का अगला बंदा है, ये सारी चीज़ें उनके विजन में बड़ी ज़बरदस्त मौजूद थी। आपने मुझे बड़ी ज़बरदस्त बात यहाँ पे दे दी। जमाती फ़ैसलों के हवाले से वो किस तरह से तकर्रर करते थे, किस पर्सनैलिटी के लिए, किस बंदे के लिए कौन सी जगह मुनासिब है, और क्या विजन था उनका इस हवाले, जमात के हवाले से ख़ास तौर पे। जमात, पहली बात तो ये है कि वो बड़ी सीट पे बैठे हैं जी, उनको खबर आ गई है, कोई भी किसी ने बताया, फ़ोन किया या हाज़िर होके एक लंबी दास्तान सुना दी है, तो जज्बाती भी है। वो फ़ौरन सुन के जज्बाती नहीं होते थे, इतने उनके चेहरे के तासुरात भी इतने वो रंजीदा संजीदा नहीं होते थे कि बंदा बड़ा साथ ही हो जाएगा और अगला समझे बस जीवन मेरा काम तो हो गया, ऐसी बात नहीं थी। बात सुनते थे और ठीक है, बात सुन ली है तो अगर मुनासिब को उसको दिलासा देना है वो दे दिया जी, लेकिन बहुत बड़ा वादा नहीं कि ऐसे ही होगा। फिर अपने सोर्सेस से उसका पता करते थे। जैसे कुरान की भी एक तंबीह है, अगर तुम्हारे पास कोई ख़बर लेके आए तो उस ख़बर की तहकीक करो, ये ज़रूरी है। तो ये उनका एक बड़ा ज़बरदस्त काम था कि वो एक बात की तह तक पहुँचते थे अपने सोर्सेज के मुताबिक।
ہاں اگر کوئی کمی رہ جاتی ہے بحیثیت بشر انسان کے وہ تو ایک اور بات ہے نا، لیکن اپنی پوری کوشش کرتے تھے. ایک بات تو یہ تھی. دوسرا اگر کوئی ذمہ داری بھی لگانی ہوتی تھی تو وہ ادھر ادھر سے پتہ ان کو ہوتا تھا. اگلے بندے کو محسوس نہیں کروا رہے کہ مجھے پتہ ہے. یہ بھی ایک بات ہے. ایک بندہ ہے تو اس کو یہ نہیں کہہ دے کہ میں نے پتہ ساری گل لگے ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوتی تھی. اس کی پوری بات مطلب وہ آپ کو پہلے بات کا پتہ ہے ساری کا. اگلا بندہ فرسٹ ٹائم آیا ہے تو اس کو وہ بات سنانا چاہ رہا تو اس کی بات سن لیتے تھے، حالانکہ اس کو پہلے پتہ ہوتا تھا. یہ چیزیں اور اپنے سورسز سے پتہ کرنا، اپنے جو بھی ان کے ذرائع تھے جی تو ان ذرائع سے پتہ کر کے، اور پھر کچھ لوگ تو جو سال سے ساتھ چل رہے ہیں تو جن لوگوں نے سفر کیے ہیں یا معاملات کیے ہیں ان کو پتہ ہے. مثال کے طور پر ان کے بارے میں ایک عام مت پائی جاتی ہے کہ وہ نہ گاڑی میں کسی کو بیٹھنے نہیں بٹھاتے، اکیلے سفر. ویسے وہ زیادہ وہ تنہا سفر کرتے تھے. جی وجہ کیا ہے؟ اب لوگ اس کے بارے میں بہت ساری باتیں کرتے ہیں، یہ تھا وہ تھا. وجہ یہ تھی، ایک تو ہر سفر میں کوئی نیا بندہ ہوگا، اس کے نئے معاملات ہوں گے. اب آپ کی یقیناً آپ کی تنہائی وہ ڈسٹرب ہوگی، آپ کے معمولات ڈسٹرب ہوں گے. ان کو موقع ملتا تھا تو وہ دوران سفر تلاوت زیادہ کرتے تھے قرآن کریم کی. دوسری بات، مجلس میں بیٹھ کر آپ آ گئے تو آپ کے سامنے وہ فون کرتے رہے، فون پہ کھیلتے رہے، ایسے نہیں کرتے تھے. وہ سوشل میڈیا تو یوز ہی نہیں کرتے تھے، نیٹ یوز ہی نہیں کرتے تھے. صرف ٹیلی فون تھا اور وہ بھی کہیں ضروری کرنا ہوتا تھا سامنے کرنا، ورنہ وہ اگلے بندے کا اعتراض. اب سفر میں موقع مل رہا ہے تو کچھ ایسے فون بھی کرنے ہوتے ہیں جو ضروری، ایک جماعت کا لیڈر ہے ان کے مطلب 100 راز بھی ہوتے ہیں. ایک یہ بات بھی تھی. لیکن اگر کوئی بندہ سفر کر رہا ہے اور وہ بھی جو جانتا ہے کہ ان کے معمولات یہ ہیں تو وہ ان کی تنہائی میں یا خلوت میں مداخلت نہیں کرتا تھا، ان کی خاموشی میں مداخلت نہیں کرتا تھا. لیکن جب وہ اپنے کام کر لیتے ہیں پھر اس کے بعد اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، ہاں جی فلاں معاملہ کیا ہے، کوئی بات کریں، کوئی چھیڑ دیتے ہیں، باتیں ہوتی ہیں. اور دوسری بڑی بات، جو ہم سفر ہے اس کی سفری ضرورتوں کا خیال رکھنا یہ بڑا ضروری ہے. بہت سارے بندے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنی طبع کے مطابق سفر میں ان کا یوزج ہوتا ہے، وہ دوسرے کو نہیں دیکھتے، اس کا کمفرٹ زون کیا ہے. جی اس کو وہ نہیں دیکھتے. لیکن وہ سمجھتے تھے کہ سفری ضرورت کیا ہے. یہ جو میرے ساتھ، میں تو چلو چائے بھی نہیں پی رہا، بوتل بھی نہیں پی رہا، میری تو ایک اپنا سلسلہ ہے نا. تو وہ جو ساتھ والا بندہ ہے کیا وہ بھی ایسا ہے؟ اس کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں، وہ کیا چاہتا ہے؟ وہ میرے ساتھ انسان ہے کہ فرشتہ ہے کہ کوئی چیز کھاتا پیتا نہیں. یہ چیزوں کا وہ خیال رکھتے تھے دوران سفر. یعنی سواری میں بھی، جہاز میں یا گاڑی میں یا کہیں کسی مطلب ذریعے میں سفر کر رہے ہیں یا کہیں آپ ٹھہرے ہوئے ہیں جی، تو وہاں بھی اس کو مطلب کمرہ جو ملا ہے وہ اس کے ضرورت پوری کر رہا ہے یا کوئی کمی بیشی، کوئی کھانے وانے کی جو سارے اس کی سہولت کا بھی خیال، یہ چیزیں ان کا خیال رکھتے تھے. اب یہ چیزوں ان چیزوں کو ان کو پتہ ہے جو ان کے ساتھ سفر میں رہے، جن کو یعنی آپ کو پتہ ہے جو ہمیں بتا. یقیناً ہمیں پتہ. ایسی بہت سی باتیں کرنی ہیں، بہت سی یادیں شیئر کرنی ہیں، کچھ سیکھنا بھی ہے، کچھ جاننا بھی ہے، اور کچھ آنے والی زندگی میں عمل کرنے کے کام بھی ہمیں جاننے ہیں. اس کے ساتھ ہی میں شکریہ ادا کروں گا ڈاکٹر مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب کا. سر شکریہ، آپ تشریف لائے. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. ایک وقفہ لے رہے ہیں جی، اس کے بعد دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں. لیکن آپ نے جانا کہیں نہیں، ایک اور بڑی قداور شخصیت ہمیں جوائن کرنے والی ہیں اور مزید اسی پہ بات کریں گے. جی سر. سبحان اللہ. جزاکم اللہ خیر.